budget for the year 2021-22. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्पीकर, तहरीक-ए-इंसाफ हुकूमत का ये तीसरा बजट इस मुअज़्ज़ज़ ज़बान के सामने पेश करना मेरे लिए बहुत एजाज़ की बात है। वज़ीर आज़म इमरान खान की काबिल और मुतहर्रिक क़यादत में हम मईशत के बेड़े को कई तूफ़ानों से निकाल कर साहिल तक ले आए हैं। मुश्किलात तो दरपेश हैं, मगर मईशत को मुस्तहकम बुनियाद फराहम कर दी गई है। अब ये तरक्की खुशहाली की सिमत रवां दवां है। विरसे में मिलने वाली तबाह हाल मईशत बहाल करने और कोरोना वबा के 3 लहरों से आजमा होने समेत मगर बहादुरी से मुकाबला किया और इस्तेकाम की तरफ गामजन है। ये कामयाबी वज़ीर आज़म इमरान खान की मिसाली क़यादत के बगैर मुमकिन नहीं थी। ये बात सबको मालूम है कि हमें बहुत ज्यादा कर्जों की वजह से दिवालियापन की सूरत हाल का सामना था। माजी में शायद ही किसी नई आने वाली हुकूमत को ऐसी मुश्किल सूरत हाल का सामना करना पड़ा हो। यहाँ हमें विरसे में मिलने वाली मईशत के आम खद्दोखाल का मुख्तसर तस्करा करना मुनासिब होगा। करंट अकाउंट का खसारा $20 अरब की तारीखी तौर पर बुलंद तरीन सतह पे था। बरामद तकरीबन $56 अरब के साथ $25 अरब की बरामदात से 224% थी, जबकि 2012-13 में 162% थी। ज्यादा इंपोर्ट को ओवर वैल्यू रुपए की गैर हकीकी तौर पर बुलंद एक्सचेंज रेट के जरिए खुसूसी रियायत हासिल थी, जबकि एक्सचेंज रेट तकरीबन 5 साल तक $104 फी डॉलर पर कायम रखा गया। इस अरसे के दौरान एक्सपोर्ट में -0.14% की शरह से इजाफा हुआ, जबकि इंपोर्ट्स में 100% भी ज्यादा इजाफा हुआ। कर्जे और वजाबात जो 30 जून 2013 को 16 ट्रिलियन रुपए थे, वो 30 जून 18 तक तेजी से बढ़ते तकरीबन 30 ट्रिलियन रुपए हो गए, जिससे कर्जों में 14 ट्रिलियन रुपए या 88% का इजाफा किया गया। शरह सूद को भी मसनूई तौर पर कम रखा गया और तमाम कर्जे स्टेट बैंक के लिए ना कि कमर्शियल बैंक से लिए, जिसकी वजह से मालियाती और कर्जे की मंडी में शदीद अदम तवाज़ुन पैदा हुआ। स्टेट बैंक से कर्जों का वजन 7 ट्रिलियन रुपए की खतरनाक सतह पर पहुंच गया। बजट खसारा जीडीपी का के ज़खायर बड़ी हद तक कर्ज लेकर बढ़ाए गए थे, जो जून 2013 में $6 अरब थे और 2016 की आकर बढ़ते हुए $20 अरब हो गए। मगर फिर मुस्लिम लीग की आखिरी 2 सालों में तेजी से कम होकर जून 18 की आखिर तक सिर्फ $10 बिलियन रह गए। इस दौर में बैरूनी कर्जों में बहुत ज्यादा इजाफा हुआ। 485 अरब रुपए का भारी भरकम गर्दिशी कर्जा अदा करने के बावजूद 1.2 ट्रिलियन रुपए का गर्दिशी कर्जा दोबारा जमा हो गया और ये बोझ भी हमारे ऊपर लाद दिया गया। जनाब स्पीकर,
یہ اس تباہی کی داستان ہے جس کا ملبہ صاف کرنے اور تعمیر نو کی ذمہ داری ہمارے سر پہ آن پڑی۔ اس پس منظر کے باوجود 5.5% معاشی شرح کا نمو کا ڈھول پیٹا گیا۔ ذرا سوچئے، بلا سوچے سمجھے قرضے لے کر، شرح مبادلہ کو اوور ویلیو رکھ کر، شرح سود کو کم رکھ کر، اسٹیٹ بینک سے بے تحاشا قرضے لے کر ریت کا گھر تعمیر کرنا کتنا مہنگا پڑا۔ یہ سب افعال ایسے ہیں جسے کوئی اخراجات تو کرے مگر بل ادا نہ کرے۔ یہ سب ادائیگیاں ہمیں کرنی پڑی، ورنہ ملک ڈیفالٹ کر جاتا۔ جناب جب حکومت نے ذمہ داری سنبھالی تو یہ چیلنجز درپیش تھے۔ ہم پر داستان ماضی کو کوسنے کے لیے نہیں سنا رہے، بلکہ یہ حقیقی منظر سامنے رکھنے اور اپنی کارکردگی کو ناپنے کے لیے بینچ مارک کے طور پر آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ جناب اسپیکر، میرا اصول ہے قبرستان میں کھڑے ہو کر مردوں کو کھولنے سے بہتر ہے کہ باہر نکلا جائے اور قوم کو روشنی کی طرف لے جایا جائے۔ ہمارے سب سے بڑا چیلنج اپنی بین الاقوامی ذمہ داریوں کے سلسلے میں ڈیفالٹ سے بچنا اور معیشت کا استحکام بخشنا تھا۔ اگرچہ کرونا وبا سے پیدا شدہ بحران کی وجہ سے معیشت کو مستحکم کرنے میں وقت لگا، مگر اس کے باوجود ہم نے یہ دونوں مقاصد حاصل کیے۔ جناب اسپیکر، وزیر اعظم عمران خان کی حکومت مشکل فیصلے کرنے سے نہیں ہچکچاتی۔ یہ مشکل فیصلے لینے کے بغیر مایوس کن صورتحال سے نکلنا مشکل تھا۔ درج ذیل اقدامات معیشت کو استحکام بخشنے میں مدد ملی۔ 20 ارب ڈالر کے کرنٹ اکاؤنٹ خسارے کو اپریل 2021 کے آخر تک تقریباً 800 ملین ڈالر کا سرپلس میں تبدیل کیا گیا۔ پرائمری ڈیفیسٹ جو کہ 3.6% تھا، اس کو 1% تک لے کے آیا گیا۔ اخراجات میں کفایت شعاری اور آمدن میں خاطر خواہ اضافہ کرنے کی پالیسی اپنائی گئی۔ ان اقدامات پر عمل کرتے ہوئے ہم نے نہ صرف سماجی شعبے کی ترقی کے لیے مختص کی گئی رقوم میں اضافہ کیا، بلکہ اساس پروگرام کے تحت نقد امداد میں بھی اضافہ کیا۔ جناب اسپیکر، ہم استحکام سے معاشی نمو کی طرف گامزن ہوئے ہیں۔ خاصی کاوش کے بعد حکومت آخر کار معیشت کو استحکام بخشنے اور ترقی کی راہ پر ڈالنے میں کامیاب ہوئی ہے۔ اس عمل میں کووڈ-19 کی عالمی وبا کی وجہ سے 1 سال سے زائد کی تاخیر ہوئی۔ پاکستان کو وبا کی 2 اضافی لہروں کا سامنا کرنا پڑا، مگر اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے پاکستان وبا کے بھیانک اثرات سے بچ گیا اور معاشی بحالی اور نمو کے حصول کا سفر جاری رکھا، اور اب ایسے وقت میں گروتھ کلب میں داخل ہو گئے ہیں۔ معاشی ترقی میں اضافے کی شرح تقریباً ہر شعبے میں ریکارڈ کی گئی ہے، جس کی تفصیل میں ابھی دے دیتا ہوں۔ زراعت کے شعبے میں تاریخی کارکردگی کا حصول ہوا ہے۔ کووڈ-19 اور ٹڈی دل کے شدید حملے کے باعث فصلوں کا شعبہ گزشتہ سال کے باعث کارکردگی دکھانے میں خاصا پیچھے رہا۔ اس سال سوائے کپاس کے جو وائرس اور کیڑے مکوڑوں کے حملے کی وجہ سے متاثر ہوئی تھی، تمام دیگر فصلیں مثلاً گندم، چاول، گنے اور مکئی کی پیداوار میں اضافے کی وجہ سے فصلوں کے شعبے کی کارکردگی غیر معمولی رہی۔ صنعت کی کارکردگی بھی غیر معمولی رہی۔ لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کی شرح نمو ایک عرصے سے بھی زیادہ عرصے کے بعد دیکھنے میں آئی۔ اس شعبے کی کارکردگی میں تقریباً 9% کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ اس کے مقابلے گزشتہ برس اس شعبے میں نمو نفی 10% تھی۔ زراعت اور صنعت کے شعبات کی نمو کے نقش قدم پر چلتے ہوئے خدمات یعنی سروسز، جس میں محصولات، ٹرانسپورٹ، بینکنگ، فائنانس، سرمایہ مارکیٹ، انشورنس، تھوک اور پرچون تجارت وغیرہ شعبے جات بھی ہیں، انہوں نے نمایاں گروتھ دکھائی۔ اس شعبے جات میں بہتری سے غربت میں کمی آئی اور روزگار کے مواقع پیدا ہوئے۔ جناب اسپیکر،
ہم عالمی وبا کووڈ-19 کے بھیانک اثرات کو روکنے میں کامیاب رہے، اگرچہ مارچ سے مئی کے دوران ہمیں اس کی تیسری لہر سے بھی واسطہ پڑا۔ یہ تیسری لہر کئی لحاظ سے پہلی دو سے زیادہ شدید تھی۔ ہم نے بڑے پیمانے پر کاروبار کی بندش سے اعتراض کیا، اسپتالوں کی گنجائش اور صلاحیت میں توسیع کی، اسپتالوں کو آلات اور ادویات کی فراہمی اور بہتری کے ساتھ ساتھ لوگوں میں حفاظتی تدابیر پہ رضاکارانہ عمل درآمد بڑھانے کے لیے وسیع پیمانے پر آگاہی مہم چلائی۔ ماضی کی طرح ہم نے متاثرہ طبقات کے لیے نقد امداد کے پروگراموں کے ذریعے مدد کا ہاتھ بڑھایا۔ کم آمدنی والے طبقات کی آمدنی میں سطح میں گزشتہ سال کے دوران اضافے کی مثال ماضی قریب میں نہیں ملتی۔ اس کی کئی وجوہات ہیں، جس میں نمایاں یہ ہیں: احساس پروگرام کے ذریعے مسلسل دوسرے سال آبادی کے 40% سے زیادہ لوگوں کو نقد امداد کے ذریعے 12 ملین گھرانوں کی مدد کی گئی، جو کہ وبا کے برے اثرات سے ازالہ کیا جا سکے۔ پہلے سال میں 15 ملین خاندانوں کو امداد دی گئی۔ ترسیلات زر کی تاریخی سطح: بیرونی طرح آنے والے لوگوں کی اکثریت کا تعلق کم آمدنی والے طبقات سے ہے، جس کی وجہ اس آمدنی کے لوگوں کی اشیاء کی خرید و فروخت قوت میں اضافہ ہوا ہے۔ یہ اس سال جو ہے $29 بلین پہ پہنچے گی، اور یہ سب اوورسیز پاکستانی کا عمران خان کے ساتھ محبت کا نتیجہ ہے۔ ہم فصلوں کے پیداوار میں تاریخی اضافے سے کسانوں کو 3,100 ارب روپے کی آمدنی ہوئی، جبکہ اس کے مقابلے میں گزشتہ سال 2,300 ارب روپے تھی، جس سے آمدنی میں 32% اضافہ ہوا۔ اس آمدنی کا زیادہ حصہ کم آمدنی والے کسانوں کو حاصل ہوا، جن کی زرعی زمین 12.5 ایکڑ سے کم ہے۔ لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کے شعبے میں نمو سے روزگار کے مواقع پیدا ہوتے ہیں۔ اس شعبے کی نمو کے حجم میں سے لوگوں کو چھنے ہوئے روزگار کووڈ-19 سے قبل کی سطح پر بحالی کی نشاندہی ہو رہی ہے، بلکہ روزگار میں مزید اضافہ ہوا ہے، کیونکہ گزشتہ ایک دہائی سے زیادہ عرصے میں اس گروتھ کی نظیر نہیں ملتی۔ خدمات کے شعبے کی نمو میں اضافہ خاص طور پہ ای کامرس اور دیگر فن ٹیک ایپلیکیشن کے ذریعے آن لائن خریداروں میں بہتری روزگار کے موقع میں مزید اضافے کی عکاس ہے۔ کووڈ-19 کے باوجود گزشتہ ایک سال میں فی کس آمدنی میں 15% اضافہ ہوا ہے۔ جس سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ لوگوں کی آمدنی کی سطح میں اضافہ ہوا ہے۔ ٹیکس وصولیوں میں شاندار اضافہ: وہ لوگ جو معاشی شرح نمو میں اضافے کو شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ وہ ٹیکس وصولیوں میں 18% کی زبردست گروتھ کے پیچھے کی وجہ وضاحت کریں، تو ان کے پاس اس بات کا کوئی جواب نہیں ہوتا۔ ٹیکس وصولی میں بہتری کی بنیادی وجہ دوران سال معیشت میں غیر معمولی کارکردگی ہے۔ ملک میں ٹیکسوں کی وصولی 4,000 ارب روپے کی نفسیاتی حد عبور کر چکی ہے۔ ایسا چیز جبر یا ریفنڈ کو روک کر رکھنے کی وجہ سے نہیں ہوا۔ بہرحال ہم نے ریفنڈ کی ادائیگی میں بھی پچھلے سال سے 75% زیادہ پیسے دیے ہیں۔ برآمدات اب ماضی کے مقابلے بہت زیادہ ہیں۔ غلط ایکسچینج ریٹ کی وجہ سے ہماری ایکسپورٹ میں نمایاں کمی ہوئی۔ اس سال ایکسپورٹ میں شاندار نمو دیکھنے میں آئی، جس میں 14% کا اضافہ ہوا۔ برآمداتی شعبے کی دی جانے والی ریبیٹس، ڈیوٹی ڈرا بیکس اور یوٹیلیٹیز میں سبسڈی جیسے اقدامات شامل ہیں۔ ادائیگیوں کے توازن میں استحکام: کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 18 میں ہمارے لیے ایک بہت بڑا چیلنج تھا، اس پر پوری طرح قابو پا لیا گیا ہے۔ یہ کافی مقدار میں غلہ اور غذائی اشیاء امپورٹ کرنے کے باوجود سرپلس ہو گیا ہے۔ غذائی اشیاء درآمد کرنے کی ضرورت 2019 کی وجہ سے فصلیں متاثر ہونے کی بنا پر پڑی۔ سمندر پار پاکستانیوں نے پاکستان
کے بیرونی کھاتوں میں بہتری لانے میں اہم کردار ادا کیا ہے، جس سے ان کا وزیر اعظم عمران خان کی قیادت پر بھرپور اعتماد ظاہر ہوتا ہے۔ اس وقت ان میں ریمیٹنسز میں 25% جو ہے ریکارڈ اضافہ ہوا ہے اور وہ 29 بلین تک پہنچ گئے ہیں۔ بیرونی زر مبادلہ کے نازک صورتحال نہ صرف مستحکم ہوئی ہے بلکہ اس میں بہتری اور اضافہ ہوا ہے۔ ڈالر کے سرکاری خزانہ 3 مہینے سے زیادہ کی امپورٹ کے لیے کافی ہیں۔ اس مد میں نہ صرف روپے کی قیمت میں ڈپریسیشن روکنے میں مدد ملی ہے بلکہ روپے کی قدر میں خاطر خواہ اضافہ ہوا ہے، جو کہ اب 155 روپے پر ٹریڈ ہو رہا ہے۔ گزشتہ سال کے مقابلے میں روپے کی قدر میں یہ کافی نمایاں اضافہ ہے۔ جناب اسپیکر، ہمیں مہنگائی کے دباؤ کا سامنا ہے، جس کی وجہ سے کم آمدنی والے طبقات کی معاشی حالت متاثر ہوئی۔ تاہم یہ بات تسلیم کی جانی چاہیے کہ زیادہ تر مہنگائی خوراک کی اشیاء کی مہنگا ہونے کی وجہ سے ہے، جس کا کافی زیادہ حصہ درآمد کرنے کی وجہ سے مہنگائی کی زد میں ہے۔ جناب اسپیکر، پاکستان اب ایک فوڈ ڈیفیسٹ ملک بن گیا ہے۔ یہ پچھلے 15-20 سال کی جو ہم نے اس پہ توجہ نہیں دی، یہ اس کی وجہ ہے۔ جب میں اور اہم اناج، چینی، خرد تیل اور دالیں امپورٹ کرتے ہیں، آج کل عالمی سطح پر اشیاء خود نوشی کی قیمتوں میں دہائی کی بلند ترین سطح پہ ہیں۔ گزشتہ 1 سال سے خام تیل کی قیمتوں میں 180% اضافہ ہوا، جبکہ ملکی سطح پر ہم نے اس کی قیمتیں صرف 45% اضافے کے لیے محدود کی ہیں۔ عالمی مارکیٹوں میں گندم کی قیمت میں 27% اضافہ ہوا۔ گندم کی قیمت میں اضافے کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں ملک کے تقریباً 1/4 ضروریات پورا کرنے کے لیے گندم درآمد کرنا پڑی، کیونکہ اس کی گزشتہ فصل تباہ ہو گئی تھی۔ چینی کی قیمت میں بین الاقوامی سطح پہ 56% اضافہ ہوا، مگر ملک کی سطح پر یہ صرف 18% مہنگی ہوئی۔ ہمیں چینی کی قیمت اضافے روکنے کے لیے درآمد کا سہارا لینا پڑا۔ خوردنی تیل کی قیمتوں میں بھی بین الاقوامی مارکیٹوں میں 76% کا اضافہ، جبکہ مقامی مارکیٹ میں اس کی قیمت صرف 21% ہو۔ ہمیں اپنے ملک کو فوڈ سفیشینٹ بنانا پڑے گا، جس کا مطلب ہے ہمیں زراعت پر توجہ دینی پڑے گی۔ اس لیے آپ دیکھیں گے کہ اگلے سال ہم اس شعبے میں بہت زیادہ انسینٹو دیں گے تاکہ پیداوار بڑھے اور ہم فوڈ امپورٹ نہ کریں۔ ہمیں زراعت کے شعبے میں کموڈیٹی ویئر ہاؤسنگ، کولڈ اسٹوریجز، فارم ٹو مارکیٹ روڈ بنانی پڑیں گی تاکہ کسان آٹی کے چنگل سے نکل سکے اور ہول سیل مارکیٹ میں جا کے اپنے اجناس کو بیچ سکے۔ اس وقت کسان اور ہول سیل مارکیٹ میں مارجن کئی 100% ہے۔ ہمیں ایڈمنسٹریٹو کنٹرول میکنزم پھر سے لانے پڑیں گے جو کہ مشرف دور میں ہٹا دیے گئے تھے۔ سرکاری قرضے میں اب کمی آنا شروع ہو گئی ہے۔ قرضوں کی حجم میں بہت زیادہ اضافہ کووڈ-19 کے لیے معاشی پیکج اور اس کی ٹیکس وصولی پر اثرات کی وجہ سے پبلک ڈیٹ میں اضافہ ہوا، جو کہ 2015 سے بڑھتا چلا آ رہا ہے۔ جناب اسپیکر، 2021-22 کی بجٹ حکمت عملی اس بات کا اعلان کر کے میں خوشی محسوس کر رہا ہوں کہ اب معیشت کے شرح کا مرحلہ کافی حد تک مکمل ہو گیا ہے۔ بجٹ 2021-22 میں انکلوسیو اور سسٹینیبل گروتھ کا حصول ہمارا محور ہو گیا ہے۔ اگلے سال کے لیے ہم نے معاشی ترقی کا ہدف 4.8 رکھا ہے۔ مجھے امید ہے کہ جو ہم اس بجٹ میں جو اقدامات کر رہے ہیں یہ اس سے بھی زیادہ ہوگا۔ ماضی کی طرح اپنے کمزور طبقے کو ٹرکل ڈاؤن افیکٹ کے رحم و کرم پہ نہیں چھوڑیں گے۔ 74 سالوں سے ہمارا معاشی طور کمزور طبقہ اپنی معاشی خوشحالی کو ترستا رہا ہے، کیونکہ ٹرکل ڈاؤن افیکٹ اس تک پہنچتا ہی نہیں تھا۔ کیونکہ ٹرکل ڈاؤن افیکٹ اس تک کامیاب ہوتا ہے جب معاشی ترقی 20 سے 30 سال تک جاری رہتی ہے، اور یہ ہماری معاشی تاریخ میں کبھی بھی نہیں ہوا۔ ہماری کبھی غریب عوام کی خواب ادھورے رہ گئے۔ جناب اسپیکر، وزیر اعظم عمران خان تاریخ کا رخ موڑنا چاہتے ہیں۔
अगले साल से ट्रिकल डाउन इफेक्ट के अलावा अपने निचले तबके के 4 से 6 मिलियन घरानों को बॉटम अप अप्रोच से हर शहरी को घराने को कारोबार के लिए 5 लाख रुपए तक इंटरेस्ट फ्री लोन देंगे। हर काश्तकार घराने की काश्त के लिए हर फसल के लिए 1.5 लाख रुपए का इंटरेस्ट दिया जाएगा और ट्रैक्टरों और मशीनरी की इमदाद के लिए 2 लाख रुपए के इंटरेस्ट फ्री कर्जे दिए जाएंगे। तो लो कॉस्ट हाउसिंग की मद में 20 लाख रुपए तक दिए जाएंगे। पहले वो हर घराने और ये अमल से हम गरीब लगाया लेकिन दिया कुछ नहीं। लेकिन अब इमरान खान ने रियासत मदीना का जो वादा किया है ये उसका कौमी ज़िया करेंगे। लिहाजा अगले 2-3 सालों में कम से कम 6 से 7% ग्रोथ यकीनी बनाना चाहते हैं, जिससे नौजवानों को रोजगार मिलेगा और वो खुशहाल जिंदगी गुजार सकेंगे। अगले 2-3 साल में 6-7% करने के जो इक़दाम हम ले रहे हैं वो मुंदरजा झेल हैं। ज़राअत जनाब स्पीकर, सूबों के तावन से हम ज़राई पैदावार में इजाफा और फूड सिक्योरिटी यकीनी बनाने के लिए एक जामे ट्रांसफॉर्मेशनल प्लान तरतीब दिया गया है। इंडस्ट्री एंड बरामदात में इजाफा, अदायगियों की तबादले की मुसलसल जारी बहरान से निकालने और बार बार IMF प्रोग्राम की तरफ जाने से बचने के लिए नहायत अहम है। इस बजट में हम सारे सेक्टर में काफी मराहत का ऐलान कर रहे हैं। मजीद बराम सीपक के तहत स्पेशल इकोनॉमिक जोन को एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाने की कोशिश कर रहे हैं जहां सनतें मुंतकिल की जाएंगी, रोजगार के मौके पैदा किए जाएंगे और बरामदात में इजाफा मुमकिन हो सकेगा। तीसरा, हाउसिंग एंड कंस्ट्रक्शन। इस वक्त पाकिस्तान में कम से कम 1 करोड़ रिहायशी मकानात की कमी है। वज़ीर आज़म की हाउसिंग और तामीरात पैकेज से इस शोबे में बहुत सी माशी सरगर्मियां और शोबे से वाबस्ता सनतों को फरोग मिला है। हुकूमत इस प्रोग्राम के फरोग के लिए दर्जा झेल इक़दाम उठा रही है। इस सिलसिले में पॉलिसी साजी और उसके नफाज में मजमूई रब्त के लिए नया पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी कायम की गई है। इस इक़दाम के तहत हाउसिंग स्कीमों के लिए टैक्सों में रियायत का एक पैकेज खास तौर पे वादे किया गया है। इसके अलावा हुकूमत कम आमदनी वाले घरों को अब घर बनाने में मदद के लिए 3 लाख रुपए की सब्सिडी दे रही है। पाकिस्तान में पहली बार मॉर्गेज फाइनेंसिंग शुरू की गई है। फोरक्लोजर लॉ को नाफिज किया गया है और मार्कअप को मुनासिब कर दिया गया है। तमाम सूबाई हुकूमतें इस इक़दाम में मामनत के घर से आराजी का ताउन, हाउसिंग प्रोजेक्ट्स का आगाज और निजी शोबे के हाउसिंग स्कीमों की हौसला अफजाई कर रही हैं। बैंक लोगों को रकूम की फराहमी के प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं। अब प्रोग्राम के लिए बैंकों को 100 अरब रुपए की फराहमी की दरखास्तें मौसूल हुई हैं, जिससे 70 अरब रुपए के लोगों को फराहमी की मंजूरी दी गई है और अदायगी शुरू हो चुकी है। जनाब स्पीकर, कमजोर तबकात के इमदाद के लिए एहसास प्रोग्राम, समाजी तहफ़्फ़ुज़ और गुर्बत के खात्मे के लिए हुकूमत का बड़ा इक़दाम एहसास प्रोग्राम का आगाज था, जिसके तहत 1 दर्जन से ज्यादा प्रोग्राम का आगाज किया गया है, जिसके दर्ज झेल इक़दाम किए जा रहे हैं। कैश ट्रांसफर, कामयाब जवान, बिला सूद कर्जे, न्यूट्रिशन, तहफ़्फ़ुज़, आमदन, छोटे कारोबार के आगाज के लिए माली इमदाद, यतीम और बेसहारा लोगों के लिए माली इमदाद, लंगर, गुरबा के लिए खाने की फराहमी, फूड कार्ट, राशन की तकसीम, ठेला,
کھانے اور دیگر اشیاء کی فروخت کے لیے نئی طرز کے ٹھیلے 2021-22 کے بجٹ میں احساس پروگرام کے لیے 260 ارب روپے تجویز کیے گئے ہیں۔ اب تک اس مقصد کے لیے رکھی گئی سب سے زیادہ رقم ہے۔ توانائی شعبے میں اصلاحات، چند عام اقدامات جو ہم نے اب تک اٹھائے ہیں وہ یہ ہے: گردشی قرضے کو کم اور پھر ختم کرنے کے لیے منصوبہ بندی، پرائیویٹ پاور پروڈیوسر کے تعاون سے گردشی قرضے کی ریسٹرکچرنگ، بجلی کی زیادہ کھپت ہونے والی صنعتوں کے لیے مراحت، لائن لاسز کم کرنے کی بجلی کی ترسیل اور تقسیم کے عمل میں ضروری سرمایہ کاری، بجلی کے استعمال کو فروغ دینے کے لیے الیکٹرک وہیکل پالیسی کا اعلان، مجموعی لاگت کم کرنے کے لیے ہائیڈرو اور رینیویبل انرجی کے ذریعے سستی بجلی کی پیداوار کا حصول۔ اگلے 2 سالوں میں ہم اس سیکٹر کے تمام مسائل کے حل کے لیے مزید اسٹرکچرل ریفارمز کریں گے۔ علاوہ ازیں مالیات اور بینکاری بجٹ اور قرضوں کی قابل برداشت سطح تک لانے، قیمت کے استحکام، انڈسٹری، برآمدات، پبلک سیکٹر انٹرپرائزز، نجی پالیسی، انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ملک کی اندرونی تجارت کے شعبے مختلف شعبوں کو حتمی شکل دینے کے قریب ہیں۔ ان شعبوں میں ان کا کام کو سر انجام دینے کے لیے ایک اعلیٰ سطح اکنامک ایڈوائزری کونسل تشکیل دی گئی۔ ہم اگلے چند ہفتوں میں اس حوالے سے منصوبہ جات پیش کریں گے۔ جناب اسپیکر، پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام، یہ بجٹ ترقیاتی بجٹ ہے۔ یہ ترقی کا پیش خامہ ثابت ہوگا۔ میں اس وجہ سے یہ بات کر رہا ہوں کیونکہ ہم ترقیاتی بجٹ کو 630 ارب روپے سے بڑھا کے 900 ارب روپے کر رہے ہیں۔ ترقیاتی بجٹ میں تقریباً 40% سے زیادہ کا اضافہ ہے۔ رواں سال پی ایچ ڈی پہ صحت کے شعبے کو تقویت دینے اور کووڈ-19 کے وسیع پینے پر تباہی کے اثرات کا ازالہ کرنے کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرنے کی طرف توجہ دی گئی تھی۔ اگلے سال کے لیے ہماری ترقیاتی ترجیحات یہ ہیں: خوراک اور پانی کی دستیابی، توانائی کا تحفظ، روڈ انفراسٹرکچر میں بہتری، سی پیک کی امپلیمنٹیشن میں پیش رفت، اسپیشل اکنامک زون کی تعمیر اور آپریشن، پائیدار ترقی اہداف SDGs جس کو آپ کہتے ہیں، موسمیاتی تبدیلی کے خلاف اقدامات، ٹیکنالوجی کی مدد سے علوم میں پیش رفت، علاقوں کے بیان کے مابین پائے جانے فرق کا تدارک، اور یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جناب اسپیکر، یہ ترجیحات محتاط انداز سے واضح کی گئی ہیں اور اس سے معاشی ترقی کی فروغ کے ساتھ ساتھ بے روزگاری اور غربت میں کمی لانے میں مدد ملے گی۔ پی ایس ڈی بی کے ذمہ ہمارا ویژن سادہ ہے: ہم زیادہ منافع بخش پروجیکٹ میں سرمایہ کاری کریں گے جس سے لوگوں کی بود و باش میں بہتری آئے گی اور ان منصوبوں کو جلد شفاف انداز سے اور بدعنوانی سے پاک ماحول میں پائے تکمیل تک پہنچائیں گے۔ جناب اسپیکر، اب میں 21-22 میں پی ایس ڈی بی کے اہم پہلوؤں کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں۔ فوڈ سیکیورٹی، ہماری حکومت زرعی شعبے کی ترقی کو انتہائی اہمیت دیتی ہے۔ اس سال گندم، گنے، چاول کی پیداوار میں بہت زیادہ اضافہ ہوا، تاہم اس شعبے میں بہت زیادہ پیداواری صلاحیت موجود ہے۔ اس وجہ سے وفاقی حکومت نے نیشنل ایگریکلچر ایمرجنسی پروگرام کا اعلان کیا ہے، جس کا مقصد زراعی اور لائف سٹاک کے شعبے کے جدید خطوط پر ترقی کرنی ہے۔ اس کے تحت مویشی، ماہی گیری، اپاشی کے شعبے بعد کا احاطہ کیا جائے گا۔ اگلے سال ہم نے زراعی شعبے کے لیے 12 ارب روپے مختص کیے ہیں۔ آبی تحفظ، جناب اسپیکر، پاکستان تیزی سے پانی کی کمی کا شکار ہو رہا ہے۔ وزیر اعظم پانی کے ذخیرہ گاہوں میں چھوٹے، درمیانے اور بڑے ڈیم کی تعمیر کے خواہاں ہیں تاکہ مستقبل میں ہماری پانی کی ضرورت پوری کی جا سکے۔
اور اس میں انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ 2 سال میں کیا ختم ہوگا، کمپلیٹ ہوگا. انہوں نے اگلے 5-10 سال کے بارے میں منصوبہ بندی کیا. یہ ہوتا ہے ایک ویژنری کا شان. 3 بڑے ڈیم داسو، دیامیر، بھاشا، محمد کے تعمیر بجٹ میں ہماری ترجیح ہوگی. ہمارے مقاصد ان منصوبوں کے وقت پر تکمیل پہ ہیں. بجٹ میں آبی تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے کل 91 ارب روپے رکھے جا رہے ہیں. پانی بنانے کے منصوبے کے علاوہ اس شعبے کے بڑے پروجیکٹ زیر ذیل ہیں. داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ پہلے مرحلے کے لیے 57 ارب روپے رکھے گئے ہیں. دیامیر بھاشا ڈیم کے لیے 23 ارب روپے رکھے گئے ہیں. محمد ڈیم کے لیے 6 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. نیلم جیلم ہائیڈرو پاور کے لیے 14 ارب روپے کے ہیں. جناب اسپیکر، سی پیک یہ حکومت کی تیزی سے تعمیر کے لیے پرعزم ہے. اب تک 13 ارب ڈالر کی مالیت کے 17 بڑے منصوبے مکمل کر لیے گئے ہیں. 21 ارب ڈالر کی مالیت سے مزید 21 پروجیکٹ جاری ہیں. اس کے علاوہ اسٹریٹجک نوعیت کے 26 پروجیکٹ منصوبہ بندی کے مراحل میں ہیں جس کی مالیت 28 ارب ڈالر ہے. جناب اسپیکر، نارتھ ساؤتھ ریلوے انفراسٹرکچر بہتر بنانے کے لیے ML1 ایک اہم منصوبہ ہے جس کی لاگت 9.3 ارب ڈالر ہے. اسے 3 پیکیجز میں مکمل کیا جائے گا. پیکیج 1 کا آغاز مارچ 2020 میں شروع ہو چکا ہے جبکہ پیکیج 2 کا آغاز جولائی 2021 میں ہوگا اور پیکیج 3 کا آغاز جولائی 2022 میں ہوگا. جناب اسپیکر، اس وقت ملک میں بجلی کی پیداواری گنجائش فاضل ہے مگر ہم ساری کی ساری بجلی کے اینڈ یوزر تک ترسیل کرنے کے قابل نہیں. لہذا ہماری سرمایہ کاری ترجیحات میں اس بات کو یقینی کی طرف ہوگی کہ ہم اس چیلنج پر پورا اترنے کے قابل ہوں. اس مقصد کے لیے ہم نے بجٹ میں 118 ارب روپے رکھے ہیں. اس بجٹ میں ہماری ترجیحات یہ ہوں گی: اسلام آباد ویسٹ اور لاہور نارتھ کے 1000 KVA ٹرانسمیشن لائنز کے لیے 7.5 ارب روپیہ، داسو اور 2160 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کے لیے 8.5 ارب روپے، سکی کناری کوہالا محال ہائیڈرو پاور پروجیکٹس کے لیے بجلی پیدا کے لیے 5.5 ارب روپے، سیکنڈری ٹرانسمیشن لائنز حیدرآباد سکر کے لیے 12 ارب روپے. تاہم ہم اس کے ساتھ ساتھ پہلے سے شروع کیے بجلی پیدا کرنے والے منصوبوں کی تکمیل میں بھی سرمایہ کرتے رہیں گے. اس میں جام شوروں میں کوئلے کی مدد سے 100 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کے پروجیکٹ کے لیے 22 ارب روپے رکھے گئے ہیں. کراچی میں K1 K2 منصوبے اور تربیلا ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کی 5ویں توسیع کے لیے 16.5 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. جناب اسپیکر، مختلف علاقوں کے درمیان ترقی کے فرق کو دور کرنا اس حکومت کی اولین کاوش ہے. حکومت نے پسماندہ علاقوں کی ترقی یقینی بنانے کے لیے خصوصی ترقیاتی پیکج شروع کیے ہیں تاکہ انہیں ملک کے دیگر ترقی یافتہ علاقوں کے برابر لایا جائے. یہ پیکج غیر ترقی یافتہ علاقوں میں غریبوں کی زندگی میں بہتر لانے کے لیے وزیر اعظم کی ویژن کے عکاس ہے. اس مقصد کے لیے 100 ارب روپے تجویز کیے جا رہے ہیں. 100 ارب یہ ایک بہت ہی بڑی رقم ہے. ان پیکیجز میں درجہ ذیل منصوبے شامل ہیں: جنوبی بلوچستان کی ترقیاتی پلان. یہ اس طرح نہیں، یہ اپنی لیڈیز ایمبولینس کو اس طرح بلا لو. یہ اپنی لیڈیز ایمبولینس کو اس طرح بلاؤ پلیز. یہ میں نے یہ پیکج 601 ارب روپے کی لاگت سے تمام ممبر اپنے حصے میں رہیں. سارجنٹ ایٹ آرم اس کو ہٹا دے، یہاں سے اس کو ہٹا دے. سارجنٹ ایٹ آرم پلیز ان کو اس سائڈ سے ہٹا دے. سارجنٹ ایٹ آرم پلیز ہٹا دے ان کو، اپنا علاقے سے ہٹا دے. جی پلیز.
جی یہ پیکج 601 ارب روپے کی لاگت سے 199 منصوبوں کی فنڈنگ پر مشتمل ہے. ہم بجٹ میں اس کے لیے 20 ارب روپے رکھ رہے ہیں. کراچی ٹرانسفارمیشن پلان، اس پلان کی منظوری 739 ارب روپے کا کل حجم پر مبنی ہے. اس کے لیے وفاقی حکومت PSDB میں 98 ارب روپے دے رہی ہے، جبکہ سرکاری و نجی شعبے کے اشتراک سے 509 ارب روپے کا اور سپریم کورٹ فنڈ سے تمام ویب سے 125 ریکویسٹ ہے کہ ارب اپنے روپے ممبران اپنے علاقے اپنی سیٹ پہ رہیں. ویب سے ریکویسٹ ہے کہ اپنے ممبران اپنی سیٹ پہ رکھوائیں. نالوں، دریاؤں، سڑکوں کی تعمیر، ماس ٹرانزٹ پروجیکٹس اور واٹر سپلائی کی سہولیات فراہم کرنے پر توجہ مرکوز کی گئی ہے. گلگت بلتستان سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ، یہ پلان 162 ارب روپے کی لاگت سے 29 پروجیکٹس پر مشتمل ہے. اس بجٹ میں اس کے لیے 40 ارب روپے مختص کیے جا رہے ہیں. سندھ کے 14 سے زائد اضلاع کے لیے ترقیاتی منصوبے، اس لائن کے تحت 444 ارب روپے کی لاگت سے 107 منصوبوں کی تکمیل کی جائے گی. ان اسکیموں کے ذریعے مختلف علاقوں کے کنیکٹیویٹی، بجلی کی سپلائی، اعلیٰ تعلیم کی فراہمی، سکلز کی بہتری، نوجوانوں کے لیے اسپورٹس کی سہولیات اور علاقے میں زرعی شعبے کے بڑھتی ہوئی طلب کو پورا کرنے کے لیے آبی وسائل کی تعمیر ہمارا نصب العین ہے. اس سال بجٹ میں اس مقصد سے 19.5 ارب روپیہ رکھا گیا ہے. پختونخوا کے نئے ضم شدہ اضلاع، حکومت خیبر پختونخوا کے نئے ضم شدہ اضلاع کی ترقی کو خاص اہمیت دیتی ہے. وہ اگلے مالی سال کے بجٹ میں ان اضلاع کی ترقی کے لیے 56 ارب روپے رکھے گئے ہیں. اس میں سے 30 ارب روپے 10 سالہ ترقیاتی پلان کے ہیں. پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ، جناب اسپیکر، ہماری حکومت ترقی کے عمل میں نجی شعبے کی شمولیت کی اہمیت کو تسلیم کرتی ہے. چونکہ ہم شفاف اور اکاؤنٹیبل حکمرانی پر یقین رکھتے ہیں، لہذا قومی منصوبے میں مختلف سرمایہ کار خاصی دلچسپی رکھتے ہیں. پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اتھارٹی کے پاس مختلف مراحل میں 50 پروجیکٹ موجود ہیں، جن کی مجموعی لاگت تقریباً 2000 ارب روپے ہے. اس میں ریلوے، سڑکیں، لاجسٹکس، سائنس اور ٹیکنالوجی، پانی، ایویشن اور صحت وغیرہ کے منصوبے شامل ہیں. سیالکوٹ تا کھاریاں، سکھر تا حیدرآباد موٹر وے پر کام 233 ارب روپے کی بجٹ کے ساتھ ریکارڈ ٹائم میں شروع کر دیا گیا ہے. 710 ارب روپے کے مزید 6 پروجیکٹس پہ میڈم آپ یہ نہ کریں پلیز. سال 21-22 میں شروع ہوگا. حکومت ان منصوبوں کی تکمیل کے لیے 61 ارب روپے وائبلٹی گیپ فنڈ کی مدد میں ادا کرے گی. موسمیاتی تبدیلی کا چیلنج، جناب اسپیکر، اگرچہ پاکستان میں کاربن کا اخراج کم ہے، مگر اسے ان 10 ممالک میں سے ایک گنا جاتا ہے جو موسمیاتی تبدیلی سے سب سے زیادہ متاثر ہیں. اس حکومت نے بلین ٹری سونامی کے نام سے ایک خصوصی منصوبہ شروع کر رکھا ہے. بجٹ 21-22 میں ہم اہم منصوبے کے لیے 14 ارب روپے مختص کر رہے ہیں. سماجی شعبہ، جناب اسپیکر، وزیر اعظم عمران خان سماجی شعبے ترقی کو بہت ترجیح دیتے ہیں. صحت، تعلیم، سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کا حصول، موسمیاتی تبدیلی اور اس میں چند اہم شعبہ جات ہیں. ہم اس مقصد کے لیے PhD کی مد میں 118 ارب روپے کی فنڈ مختص کر رہے ہیں.
बजट 2021-22 के नुमाया खत-ओ-खाल जनाब स्पीकर, बजट 21-22 के नुमाया खत-ओ-खाल कुछ यूं है। ग्रोस रेवेन्यू का तखमीना 7,909 अरब रुपए है, जबकि इसके मुकाबले में 2020-21 के लिए नजरसानी शुदा तखमीना 6,395 अरब रुपए था। ये गुज़श्ता साल के नजरसानी शुदा मुहासिल के तखमीने के मुकाबले में मजमूई मुहासिल में 24% का खातिर खा इजाफा है। FBR मुहासिल में 24% के इजाफे के साथ 4,691 अरब रुपए से बढ़कर 5,829 अरब रुपए का इजाफा मुतबक्के है। मैं अपनी तकरीर का हिस्सा 2 में टैक्स पॉलिसी की वजाहत पेश करूंगा और बताऊंगा कि हम ये हदफ कैसे हासिल करेंगे। नॉन टैक्स रेवेन्यू की 22% तक बढ़ने की तवक्को है। वफाकी टैक्सों में सूबे का हिस्सा गुज़श्ता साल 2,704 अरब रुपए से बढ़कर 3,411 अरब रुपए रहेगा। इसका मतलब ये है जनाब स्पीकर कि नजरसानी शुदा तखमीने की जहाद के मुकाबले में 707 अरब रुपए या 25% इजाफी रकूम सूबों को फराहम की जाएगी। इसकी वजह से सूबे तरक्की, सेहत, तालीम, बहबूद आबादी, नौजवानों और खवातीन की तरक्की, खेलों, मजदूरों के फलाह वगैरह जैसे समाजी शोबों में वसाइल खर्च करने में काबिल होंगे। सूबे की ट्रांसफर करने के बाद नेट वफाकी मुहासिल का तखमीना 4,497 अरब रुपए है, जबकि इसके मुकाबले में गुज़श्ता साल ये जो नेट रेवेन्यू था वो 3,691 अरब रुपए था। इससे नेट वफाकी मुहासिल में 22% का इजाफा की अक्कासी होती है। वफाकी अखराजात 8,497 अरब रुपए हैं, जबकि इसके मुकाबले में 2021 के नजरसानी शुदा अखराजात 7,341 अरब रुपए थे। इन अदाद शुमार से वफाकी अखराजात में 15% का इजाफा ज़ाहिर हो रहा है। रवां अखराजात का तखमीना 6,561 रुपए से बढ़कर 7,523 अरब रहने की तवक्को है, जिससे रवां अखराजात में 14% का इजाफा ज़ाहिर हो रहा है। रवां अखराजात में सूद की अदायगी में कोविड-19 पर एक बार अखराजात को निकाल कर रवां अखराजात में सिर्फ 12% का इजाफा मुतवक्के है। सब्सिडीज का तखमीना 682 अरब रुपए लगाया गया है, जिनमें नजरसानी शुदा तखमीना जात के मुताबिक 430 अरब रुपए का इजाफा हुआ। इसमें इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर की जाने वाली अदायगियां, टैरिफ फर्क की बना पर दी जाने वाली सब्सिडी और खुराक की अशिया पर दी जाने वाली एहसास प्रोग्राम के मुख्तस रकूम, जिसमें पाकिस्तान बैन माल और पॉवर्टी लिविएशन के मुख्तस रकूम शामिल हैं। जैसा कि मैं पहले गोश्त गुजार कर चुका हूं, वफाकी तरक्की बजट 630 अरब से बढ़ के 900 अरब हो जाएगा। साल रवां 21-22 का मजमूई बजट खसारा 6.3% रहने की तवक्को है, जबकि इस मुकाबले में रवां साल की नजरसानी तखमीना शाहद के मुताबिक 7.1% है। प्राइमरी डेफिसिट का हदफ 0.7% है, जो कि रवां साल के 1.2% लगाया गया है। प्राइमरी डेफिसिट का यह हदफ मुकर्रर करके हमारी हुकूमत 3 सालों में प्राइमरी डेफिसिट में 3.2% की कुल कमी लाने में कामयाब हो गई है, जो कि 1918-19 में 3.8% था। जनाब स्पीकर, हमारी अगले साल की अहम अखराजाती तरजीहात हस्ब झेल है। वैक्सीनेशन अपने लोगों को कोविड से महफूज रखने के लिए $1.1 बिलियन वैक्सीन की दरामद पर खर्च किए जाएंगे।
یہ ابتدائی ہدف جون 2022 تک 10 کروڑ لوگوں کو ویکسینیٹ کرنا ہے. یونیورسل ہیلتھ کوریج وزیر اعظم کی یونیورسل ہیلتھ کوریج سکیمیں صوبوں کے تعاون سے مزید وسعت لائی جائے گی. چند سال قبل خیبر پختونخوا کی حکومت کی طرف سے شروع کیے جانے والے ہیلتھ انشورنس پروگرام نے کم آمدنی والے طبقے کی زندگیوں کو بدل کے رکھ دیا ہے، جو اب مشہور سرکاری اور نجی ہسپتالوں سے مفت علاج کی خدمات حاصل کر رہے ہیں. جناب اسپیکر، اب ایک بہت امپورٹنٹ پروجیکٹ کے بارے میں آپ کی توجہ دینا چاہتا ہوں. ایس ایم ای سپورٹ پروگرام. ایس ایم ایز کو کاروبار میں شراکت شیئر میں بلا ضمانت قبضوں کی فراہمی کے لیے بہت سی اسکیمیں تجویز کی گئی ہیں، جس کے لیے 12 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. کامیاب پاکستان پروگرام، جس کے بارے میں پہلے ذکر کیا، اس میں 10 ارب روپے رکھے گئے ہیں. اینٹی ریپ فنڈ میں وزیر اعظم کی طرف سے خصوصی ہدایت پر 100 ارب روپے رکھے گئے ہیں. اعلیٰ تعلیم، رواں بجٹ کی ایچ ایس سی کو 66 ارب روپے کی رقم مہیا کرنے کی تجویز ہے اور ترقیاتی بجٹ کے لیے 44 ارب روپے فراہم کیے جائیں گے. بعد ازاں اس میں 15 ارب روپے کا اضافہ کر دیا جائے گا. ایکسپورٹ سیکٹر کی سپورٹ فنڈ کے شعبے میں مختلف اسکیموں کے تحت سپورٹ فراہم کرنے کا عمل جاری رکھا جائے گا. سرکاری اداروں کی مد میں پی آئی اے اسٹیل مل وغیرہ کو 20 اور 16 ارب روپے کی مالی امداد دی جائے گی. خصوصی علاقوں کے لیے امداد. آزاد جموں و کشمیر کے لیے بجٹ میں رقوم 56 ارب روپے سے بڑھا کر 60 ارب روپے کر دی گئی ہے. گلگت بلتستان کے لیے بجٹ 32 روپے سے بڑھا کے 47 ارب روپے کی تجویز ہے. مزید برآں سندھ کو 12 ارب روپے کی خصوصی گرانٹ، بلوچستان کو ان کی این ایف سی کے علاوہ مزید 10 ارب روپے فراہم کیے جائیں گے. مردم شماری 2022 میں نئی مردم شماری کے لیے 5 ارب روپے کی رقم وفاقی حصے کے طور پر تجویز کی جاتی ہے. لوکل گورنمنٹ الیکشن، مقامی حکومتوں کے انتخابات کے انعقاد کے لیے 5 ارب روپے کی رقم رکھی گئی ہے. جناب اسپیکر، کووڈ-19 ایمرجنسی فنڈ سے متعلقہ امور کے لیے 100 ارب روپے تجویز کیے جا رہے ہیں. جناب اسپیکر، وسائل بالخصوص ٹیکس ریونیو کو موبلائز کرنا ہماری معاشی پالیسی میں ٹیکسٹائل ہماری معاشی پالیسی میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے. ٹیکس رجیم کو ریسٹرکچر کرنا اور ٹیکس انتظام فعال کرنا ہمارے بنیادی اصول میں شامل ہے. ہمارے ٹیکس نظام پر اعتماد کی کمی کی وجہ سے اقدامات وقت کی اہم ضرورت ہے. ایف بی آر میں پرپوز ٹیکس پالیسی نئے ٹیکس گاروں کی نشاندہی کے بعد ٹیکس نیٹ میں اضافہ، ٹیکس استثناء اور مراعات سے متعلق شقوں کا گریجول خاتمہ، ٹیکس شرح میں کمی پر زور دے گی. ہم ٹیکس گزاروں کا بھی تحفظ کریں گے تاکہ ان کی واجب الادا ٹیکس پر مزید کوئی بوجھ نہ ڈالا جائے. ہماری ٹیکس پالیسی نیچے دیے گئے اصولوں پر مبنی ہوگی. سیلف اسیسمنٹ اسکیم کو اس کی اصل شکل میں بحال کریں گے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ہر شخص اپنی ٹیکس ریٹرن خود بنا کر ایف بی آر کو بھیجے گا. اگر ایف بی آر کے پاس اس کے خلاف کوئی مصدقہ معلومات نہ ہو، یہ گوشوارے میں درج ہیں، تو تمام گوشوارے اسیسمنٹ آرڈر سمجھے جائیں گے.
बसूरत दीगर गोशवारे की ऑडिट में भेजा जाएगा जो थर्ड पार्टी ऑडिट करेगी। खुश सेल्फ असेसमेंट के तहत गोशवारों का ऑडिट के लिए सिर्फ ऑटोमेटेड बेस सिलेक्शन प्रोसीजर के जरिए इंतखाब किया जाएगा। ई ऑडिट सिस्टम के तहत ऑडिट से बाहर से ऑडिटर्स का इंतखाब किया जाएगा। ऑडिट बहुत संजीदगी से किया जाएगा और जानबूझकर छुपाई गई मालूमात या टैक्स चोरी को एक जुर्माना एक्ट तस्वर होगी। टैक्स गुजारों को हरासा करने वाले के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। आमदनी पर टैक्स और अखराजात पर टैक्स जमा करने के लिए प्राइमरी इंस्ट्रूमेंट होंगे। हम टैक्स मशीनरी को टैक्स चोरी करने वालों के खिलाफ, टैक्स नेट में शामिल ना होने वालों के खिलाफ मजीद मुहतरक करेंगे। हम इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का भरपूर इस्तेमाल करेंगे ताकि नए टैक्स गुजारों की निशानदेही हो सके और इलेक्ट्रॉनिक राब्ते के जरिए उन तक पहुंचेंगे ताकि इंसानी अमल दखल का खात्मा हो। प्रोग्रेसिविटी एंड टैक्सेशन को मजीद तकवीत दी जाएगी। अमीरों को कहा जाएगा तो अपने हिस्से का वाजिबुल अदा टैक्स अदा करें। ताकतवर प्रोफेशन को मिलने वाली टैक्स छूटों का खात्मा किया जाएगा। तनख्वाहदार तबके पर कोई नया टैक्स नहीं लगाया जाएगा। ट्रैक एंड ट्रेस के निजाम को इब्तदाई तौर पर 4 सनतों के लिए शुरू किया जाएगा, लेकिन बाद में तमाम सनती और तिजारती सरगर्मियों में इस्तेमाल किया जाएगा। हमारी हिकमत अमली का बुनियादी जुज़ GST नेट में इजाफा करना है। इस सिलसिले में हम तमाम रिटेल और होलसेल ट्रांजैक्शन को टैक्स नेट में शामिल करेंगे जो डिजिटल और इलेक्ट्रॉनिक अदायगी के निज़ाम से मुंसलिक हो चुके हैं। इस सिलसिले में हम ताजरों के FBR के पॉइंट ऑफ सेल निज़ाम से मुंसलिक होने के लिए मदद करेंगे। हम कस्टम्स के हम कस्टमर के लिए हर माह कुरानंदाजी के बाद सेल्स टैक्स रिसीट पर इनामात तकसीम करेंगे। हमने FBR में खसूसी सेल बनाया है जिसमें रिटेल कारोबार से मुंसलिक माहिरीन FBR के काबिल अफसरान शामिल हैं जो कि इस प्लान पर अमल दरामद कराएंगे। पाकिस्तान सिंगल विंडो प्रोजेक्ट का आगाज किया जा रहा है। इस इकदाम से इंपोर्ट और एक्सपोर्ट की क्लियरेंस सिंगल पोर्टल के जरिए मुमकिन होगी, जिससे कार्गो क्लियरेंस जल्द अज जल्द मुमकिन होगी। सर्विसेज पर सेल्स टैक्स में हम आहंगी लाने के लिए सूबों के साथ मुशावरत के बाद अमली इक़दाम उठाए जा रहे हैं। हम टैक्स निज़ाम को मजीद सादा बनाने के लिए सादा टैक्स रिटर्न फॉर्म और नए टैक्स कोड और कवानीन के लिए लेके आ रहे हैं। अब मैं टैक्स से मुतल्लिक़ फाइनेंस बिल में की गई तजावीज़ का ऐलान करूंगा। सेल्स टैक्स और फेडरल एक्साइज ड्यूटी। सेल्स टैक्स और फेडरल एक्साइज ड्यूटी में मंदरजा झैल इक़दाम उठाए जा रहे हैं। घरेलू सनत और सालाना टर्नओवर में इजाफा। छोटे कारोबारी मईशत की रीढ़ की हड्डी रखते हैं, इसकी रखते हैं जो कि न सिर्फ बढ़ती आबादी का रोजगार मौक़िफ़ करते हैं और जरिए रोजगार फराहम करते हैं, बल्कि माशी नमू भी परवान चढ़ाता है। छोटे कारोबार को सहूलत देने के लिए सालाना टर्नओवर टैक्स की जो सीलिंग है उसको 10 मिलियन रुपए से बढ़ा के 10 मिलियन रुपया कर दिया गया है, जो इस वक्त सिर्फ 3 मिलियन है और इसके ऊपर टैक्सेस में भी छूट होगी। जनाब स्पीकर, मकामी तौर पर बनाई जाने वाली 850 सीसी तक गाड़ियां को फेडरल एक्साइज ड्यूटी की छूट और सेल्स टैक्स में कमी की जा रही है। मकामी तौर पर बनाई जाने वाली कारों की बढ़ती हुई कीमतें कम आमदन घरानों के लिए परेशानी का बायस हैं। इसके लिए मकामी तौर पर बनाए जाने वाली 850 सीसी तक की गाड़ियों को
फेडरल एक्साइज ड्यूटी से छूट दी जा रही है। इसके अलावा इनके सेल्स टैक्स की शरह 17% से कम के 12.5% की जा रही है और वैल्यू एडेड टैक्स का खात्मा किया जा रहा है। आईटी की खिदमात के बरामदात के लिए 0 रेटिंग की इजाजत। आईटी और आईटी पर इन्हिसार करने वाली खिदमात की बरामदात को फरोग देने के लिए आईसीटी टैक्स ऑर्डिनेंस 201 में तब्दीली करते हुए इनकी खिदमात को 0 रेटिंग की सहूलत फराहम की जा रही है। बिजली की गाड़ियों के फरोग के लिए टैक्स तरगीबात। हुकूमत पाकिस्तान बिजली चलने वाली गाड़ियों के इस्तेमाल में मैन्युफैक्चरिंग की हौसला अफजाई कर रही है। इस मकसद के लिए बहुत ज्यादा टैक्स मरात और टैक्स छूट तजवीज़ की जा रही हैं। इनमें इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियों की मुकामी मैन्युफैक्चरिंग के लिए सीकेडी किट्स की दरामद पर टैक्स की छूट, मुकामी तौर पर की गई इलेक्ट्रिक गाड़ियों के लिए सेल्स टैक्स की शरह में 17% से 1% तक कमी, इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियों और सीकेडी किट्स की दरामद पर वैल्यू एडिशन टैक्स की छूट और 4 पहियों वाली इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियों पर फेडरल एक्साइज ड्यूटी की छूट शामिल हैं। स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन। मुल्क में खुसूसी टेक्नोलॉजी जोन कायम किए जा रहे हैं। इस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जोन में सरमायाकारी की हौसला अफजाई के लिए प्लांट, मशीनरी, साजो सामान और खाम माल की दरामद पे टैक्स छूट की तजवीज़ है। ज़राई इजनास की जखीरा गोदामों की छूट। ज़राई मुल्क होने के बावजूद फूड सिक्योरिटी को कायम रखना हमारी हुकूमत के लिए एक बड़ा चैलेंज है। दही इलाकों में किसानों को गल्ला स्टोरेज की सहूलत देने और अशिया की शेल्फ लाइफ को बेहतर करने के लिए ये तजवीज़ है कि मुकामी तौर पर तैयार किए गए गोदामों को टैक्स छूट दे दी जाएगी। ये इकदाम वज़ीर आज़म पाकिस्तान की ज़राई तरक्याती मनसूबे के विजन के ऐन मुताबिक है। टेलीकॉम खिदमात पर फेडरल एक्साइज ड्यूटी में छूट। अवाम को रिलीफ और कारोबार में सहूलत देने के लिए टेली मवासलात पर फेडरल एक्साइज ड्यूटी की शरह में 17% से 16% कमी की तजवीज़। मर्चेंट डिस्काउंट रेट पर फेड की छूट। बैंकों की तरफ से पॉइंट ऑफ सेल के मर्चेंट डिस्काउंट पे फेडरल एक्साइज ड्यूटी की छूट दी जा रही है और टियर 1 रिटेलर की खरीदारी में कस्टम्स के लिए एक प्राइस स्कीम का ऐलान कर रहे हैं, जो कि मैं पहले बता चुका हूं। हमारे ख्याल में इस हुकूमत का एक बहुत बड़ा ये जो हमारा स्टेप है, जिससे टियर 1 रिटेलर्स का ख्याल पेश करना और उनको एफबीआर के साथ मुंसलिक करना, इस सिलसिले में हमें हौसला अफजा नताइज ऑलरेडी हो चुके हैं और जब हम इसको 5 लाख मर्चेंट्स तक जाएंगे तो हमारे ख्याल में इसमें टैक्सों में काफ़ी इजाफा होगा। इनकम टैक्स। अब मैं इनकम टैक्स से मुतल्लिका तजावीज़ पेश करता हूँ। टैक्स अथॉरिटीज़ के सवाबदीदी इख्तियारात में कमी। इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ के सवाबदीदी इख्तियार में कमी की तजवीज़ है। टैक्स हुकाम टैक्स ऑडिट के लिए मुंतखब न होने वाले केसेस को भी इंक्वायरी कर सकते हैं। आज की डेट में तजवीज़ है ये इंक्वायरी के इस इख्तियार को ख़त्म कर दिया जाएगा। तजवीज़ है कि शो काज नोटिस के अंजाम दही के लिए जो वक्त मुतय्यन किया गया है उसको 120 दिन कर दिया जाएगा। तजवीज़ है कस्टम के एडवांस टैक्स अंदाज को रद्द करने का इख्तियार ख़त्म कर दिया जाएगा। थर्ड पार्टी ऑडिट। टैक्स हुकाम ऑडिट इंक्वायरी करने के बाद बहुत से इख्तियारात इस्तेमाल करते हैं जिससे कारोबारी लागत ज़्यादा होती है और कारोबार तरक्की नहीं कर सकता। इस सवाबदीदी इख्तियारात की गलत इस्तेमाल को रोकने के लिए ये फैसला किया गया है कि एफबीआर के बजाय थर्ड पार्टी ऑडिट कराया जाएगा। और हम ये भी कह रहे हैं कि ऑटोमेटेड इश्यूएंस ऑफ रिफंड होना चाहिए। रिफंड एक मसला है, हम इसको बिल्कुल ऑटोमेट कर देंगे। फिर ऑल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, कानूनी चारागोई तनाज़ात की कमी के लिए तनाज़ात के हल के मुताबिक मुतबादिल
کمیٹیوں کو مضبوط کرنے کی تجویز ہے، اور تجویز یہ ہے کہ ADRC کے دائرہ کار کو وسیع کیا جائے اور ان میں وہ کیسز شامل کیے جائیں جس میں مجرمانہ کارروائی شامل ہو۔ کمیٹی کی تشکیل لیے درکار وقت 60 دن سے کم کر کے 30 دن کر دیا گیا۔ کیسز کا فیصلہ کرنے میں سفارشات جو ہیں مرتب کرنے کے لیے درکار 120 ایام سے کم کر کے 60 دن کر دیا گیا ہے۔ ود ہولڈنگ ٹیکس 40% کمی۔ ماضی میں ڈائریکٹ ٹیکسز کے اس انڈائریکٹ طریقے سے اکٹھا کرنے کا رجحان ہو رہا ہے۔ یہ صرف لوگوں پر بے جا بوجھ ڈالتا ہے بلکہ معیشت کی ڈاکومنٹیشن کی کمپلائنس میں بھی اضافہ کر دیتا ہے۔ اس وقت ہم تعمیلی لاگت کرنے والے ٹیکس نظام کو سہل بنانے کے لیے پرعزم ہیں۔ ڈاکومنٹڈ سیکٹر 38 مختلف قانونی شکلوں کے تحت ود ہولڈنگ ٹیکس اکٹھا کرتا ہے۔ تجویز ہے 12 ود ہولڈنگ ٹیکس شکلوں کو ختم کر دیا جائے۔ اس میں مندرجہ ذیل شامل ہیں اور یہ بڑا امپورٹنٹ سیکشن ہے جناب اسپیکر۔ کون سی چیزوں کو ہم نے ود ہولڈنگ ٹیکس ہٹا رہے ہیں؟ بینکنگ ٹرانزیکشن، پاکستان اسٹاک ایکسچینج، مارجن فائنینسنگ، ایئر ٹریول سروسز، ڈیبٹ اور کریڈٹ کارڈ کے ذریعے بین الاقوامی ٹرانزیکشن، معدنیات کی دریافت، موبائل فون کے استعمال پر ود ہولڈنگ ٹیکس کی شرح میں کمی۔ موبائل سروسز موجودہ ود ہولڈنگ ٹیکس شرح 12.5% ہے۔ عام شہری پر بوجھ کو کم کرنے کے لیے تجویز ہے اگلے مالی سال کے لیے اس شرح کو کم کر کے 10% کر دیا جائے گا اور اس کے بعد اس کو 8% کر دیا جائے گا۔ مختلف سروسز پر ٹیکس کی شرح میں کمی۔ مختلف سروسز میں منافع کا مارجن کم ہے اور عائد ود ہولڈنگ ٹیکس بہت زیادہ ہے جس سے ان کو مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تجویز ہے کہ آئل فیلڈ سروسز، ویئر ہاؤسنگ سروسز، کولیٹرل مینجمنٹ سروسز، سیکیورٹی سروسز اور ٹریول اینڈ ٹورزم سروسز پر ود ہولڈنگ ٹیکس کی شرح کو 8% سے کم کر کے 3% کر دیا جائے گا۔ ڈسپوزل آف سیکیورٹیز پر کیپٹل گین ٹیکس جو ہمارے اسٹاک مارکیٹ کے لوگ دیتے ہیں اس میں کمی۔ کووڈ-19 کی وجہ سے کیپٹل مارکیٹ بری طرح متاثر ہوئی۔ اس سے 2 سال میں اسٹاک مارکیٹ کو ملنے والی مشکلات کو کم کرنے کے لیے تجویز ہے کہ کیپٹل گین ٹیکس کی شرح کو 15% سے کم کر کے 12.5% کر دیا جائے گا اور اس ریٹ کو آنے والے سالوں میں ہم اور بھی نیچے لے کے جائیں گے۔ مختلف اداروں کو ٹیکس سے غیر مشروط چھوٹ قانون کے تحت مختلف اداروں کو مشروط اور غیر مشروط چھوٹ حاصل ہے۔ تجویز ہے کہ انسان دوست NGOs وغیرہ کو غیر مشروط چھوٹ دی جائے گی اور اس کی ایک لسٹ ہے جو کہ آپ اپنی بکس میں دیکھیں گے۔ ایک اور امپورٹنٹ چیز جناب اسپیکر، انکم ٹیکس آرڈیننس میں ٹرن اوور بنیاد متبادل ٹیکس کم از کم ٹیکس کے بارے میں لکھا ہے۔ 3 طرح کی تجاویز شامل کی ہیں۔ افراد اور ایسوسیشن آف پرسن کے لیے ٹرن اوور ٹیکس کی بنیاد پر کم از کم ٹیکس کو 10 ملین سے بڑھا کر 100 ملین کیا جا رہا ہے۔ عمومی ٹیکس شرح کو 1.5% سے کم کر کے 1.25% کیا جا رہا ہے جس میں ہر آنے والے سال میں مزید کمی کی جائے گی۔ مخصوص سیکٹر جیسے FMCG اور ریفائنریز کے ریٹیلرز کے لیے ٹیکس شرح میں کمی کی جا رہی ہے۔ بعض درآمدات کے لیے ود ہولڈنگ ٹیکس سے استثنا، کتابوں، رسالوں، زرعی آلات 850 cc تک کی کاروں کے CBU ان کی ود ہولڈنگ ٹیکس سے استثنا دیا جا رہا ہے۔ اب میں انکم ٹیکس اسٹریم لائن کرنے کی اقدامات پیش کرتا ہوں۔
ब्लॉक टैक्सेशन में कमी। पेचीदा टैक्स निज़ाम को सादा बनाने के लिए तजवीज़ है कि प्रॉपर्टी टैक्स पर ब्लॉक टैक्सेशन को ख़त्म कर दिया जाए। तजवीज़ है कि गैर मनकूला प्रॉपर्टी फरोख्त और सूद से हासिल होने वाली आमदनी पर कैपिटल गेन के अलग ब्लॉक टैक्स के दायरा कार को महदूद कर दिया जाए सवाए महदूद रकम के। पॉइंट ऑफ सेल मशीनों के लिए टैक्स क्रेडिट, ये मैंने पहले भी आपको इसके ऊपर बात कर चुका हूँ, और हम 5 लाख मशीनें लगाएंगे जिससे हमारे टैक्स में बहुत इजाफा होगा। थोक फरोश और परचून फरोश पर कम शरह विदहोल्डिंग टैक्स दायरे कार को मईशत के दूसरे सेक्टर में भी फैलाया जा रहा है। थोक फरोश और परचून फरोश की मजीद सहूलत देने के लिए अफराद एसोसिएशन ऑफ पर्सन के मिनिमम टैक्स की सतह को 100 मिलियन तक बढ़ाने की तजवीज़ है। ये भी तजवीज़ है कि विदहोल्डिंग और टर्नओवर टैक्स को कम शरह के दूसरे सेक्टर्स के इन अफराद को भी लागू किया जाए जो इनकम टैक्स और सेल्स टैक्स के एक्टिव टैक्स पेयर लिस्ट में मौजूद हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्य अलस सलाह, हय्य अलस सलाह, हय्य अलल फलाह, हय्य अलल फलाह। वफाकी वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन माली साल 2021-22 का बजट पेश कर रहे थे। अपनी तकरीर के आगाज़ पर उन्होंने पिछले साल क्या अहदाफ हासिल किए गवर्नमेंट ने, इस हवाले से उन्होंने बताया। उन्होंने कहा कि माशी तरक्की हर शोबे में रिकॉर्ड की गई, 20 अरब के करंट अकाउंट खसारे को सरप्लस किया गया, फीकस आमदनी में 15% इजाफा हुआ, करंट अकाउंट खसारे पर पूरी तरह काबू पा लिया है। उन्होंने कहा कि टैक्स रिफंड की अदायगी में 75% इजाफा हुआ है। वफाकी बजट का हजम 8,487 अरब रुपए रखा गया है। उन्होंने कहा कि कम से कम उजरत 20,000 रुपए माहाना की जा रही है। वफाकी सरकारी मुलाजिमीन को 10% एडहॉक रिलीफ फराहम किया जा रहा है। बहुत बड़ी रुकावट है। मुल्क भर में टैक्स तामील कल्चर का फरोग देने के लिए ये तजवीज़ है कि कानून के तहत तजवीज़ करदा सजाओं को कॉग्निजेबल ऑफेंस बनाया जाए। एसएमईज के लिए फिक्स टैक्स स्कीम, किसी मुल्क की तरक्की का दारोमदार उसकी सनत से वाबस्ता है। छोटे दरमियाने दर्जे के मैन्युफैक्चरर्स को आगे लाने के लिए स्पेशल टैक्स रजीम की तजवीज़ है। उन पर टैक्स अदायगियाँ मुख्तलिफ कैटेगरीज की बुनियाद पर हैं। वो एसएमईज जिनका टर्नओवर 100 मिलियन रुपए तक है, उनको टर्नओवर के 0.25% शरह के हिसाब से टैक्स अदा करना होगा, या फिर कब टैक्स आमदनी का 7.5% टैक्स अदा करना होगा। एसएमईज जिनका टर्नओवर 100 मिलियन से ज़्यादा है और 250 मिलियन रुपए तक है, को अपने टर्नओवर का 1.5% शरह के हिसाब से टैक्स अदा करना होगा, या काबिल टैक्स आमदनी का 15% है। तजवीज़ है एक सफ़े का सादा टैक्स गोशवारा मुतारिफ किया जाए। सर्विसेज की आमद बरामद, सर्विसेज तमाम सर्विस वसूलियात जो बैंकिंग चैनल के जरिए पाकिस्तान भेजी जाएं, उस पर हतमी टैक्स रजीम के तहत 1% की कम शरह पर टैक्स आयद किया जाए और उनसे किसी भी किस्म का सवाल उठाने की इजाज़त न होगी। पाकिस्तान में आईटी सेक्टर के लिए रिलीफ, आईटी और आईटी से मुतल्लिका सर्विस की एक्सपोर्ट को 100% टैक्स क्रेडिट के दायरे कार में लाया गया है।
टैक्स क्रेडिट के लागू होने की शर्त में नरमी लाई गई है और टैक्स अथॉरिटीज के जवाबदीदी इख्तियार को कम करने की तजवीज़ है। डेटा स्टोरेज और क्लाउड कंप्यूटिंग सर्विसेज को शामिल करके इन सर्विसेज के दायरे कार को वसी करने की तजवीज़ है। स्पेशल इकोनॉमिक जोन CPEC का एक बुनियादी प्रोजेक्ट है। इनको टैक्स से मुस्तस्ना रखा गया था। हम कानून के तहत इसके टर्नओवर पर भी जो टैक्स था उसको ख़त्म कर रहे हैं। ये तजवीज़ है कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन पर टैक्स साल 21 से कम टैक्स में छूट दी जाएगी। स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन अथॉरिटी की तश्कील प्राइम मिनिस्टर इमरान खान एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है और इसका बड़ा इकदाम है। इनका एक बड़ा इकदाम है। जिद्दत टेक्नोलॉजी और कारोबार के फ़रोग़ के लिए ख़ुसूसी टैक्स मराहत की तजवीज़ है जिसमें मंदरजा झेल शामिल हैं। स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन अथॉरिटी जोन डेवलपर्स और जोन एंटरप्राइजेस के लिए 10 साल टैक्स की छूट, कैपिटल गुड्स के दरामद पर टैक्स छूट, जोन एंटरप्राइजेस में सरमायाकारी से प्राइवेट फंड से हासिल करदा आमदनी के मुनाफा पर टैक्स छूट, मुस्तकबिल की कमोडिटी मार्केट्स, वेयर हाउसिंग सर्विसेज, लॉजिस्टिक सर्विसेज, कोलैटरल मैनेजमेंट सर्विसेज पर शराय टैक्स 8% कम करके 3% करने की तजवीज़ है और पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज पर वेयर हाउस इलेक्ट्रॉनिक रिसीट पर भी विदाउटिंग टैक्स की छूट की तजवीज़ है। टेली कम्युनिकेशन हुकूमत पाकिस्तान की तामील करदा टैक्स गुजार को हर मुमकिन सहूलियात फराहम करने में पुरअज़म है ताकि आम आदमी पर बोझ कम हो। टेली कम्युनिकेशन नेटवर्क को वसी करने और सरमायाकारी को फ़रोग़ देने के लिए तजवीज़ है कि टेलीकॉम सेक्टर को इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग का दर्जा दे दिया जाए। कस्टम्स जनाब स्पीकर, इस बजट में लाइफ स्टॉक, पोल्ट्री और ज़राअत की शोबे के लिए बहुत से रिलीफ इक़दाम उठाए गए हैं। मवेशियों की दवा के लिए वैक्सीन को कस्टम ड्यूटी से छूट दी गई है। इस तरह पोल्ट्री के खुराक में शामिल होने वाले बहुत से अज्जा को टैरिफ से छूट दी गई है और इनको मराठी रेट पर काबिल दरामद बना दिया गया है। ज़राई शोबा और मुल्क के किसानों को लंबे अरसे तक गल्ला ज़ख़ीरा के लिए सहूलियात फराहम करने के लिए गोदामों को कस्टम ड्यूटी से छूट दी गई है। मैं पहले भी आपको कह चुका हूं कि 850 सीसी की गाड़ियों के सीवी को ये ना करें प्लीज, के छूट देने का फैसला किया है। इसके अलावा एडवांस कस्टम ड्यूटी से सना दे दिया है और टैरिफ स्ट्रक्चर को मुनासिब बनाया जा रहा है। इन इक़दाम की वजह से जो हमारी लोअर मिडिल क्लास तबके को अपनी ज़ाती गाड़ी खरीदने का मौका मिलेगा, जिससे हुकूमत को मेरी गाड़ी स्कीम को कामयाबी मिलेगी। इस तरह छोटी गाड़ियों की कीमत कम होगी और हमारे बहुत से अहले वतन मोटरसाइकिल के बजाय कार की सवारी के काबिल हो जाएंगे। इसके अलावा बिजली से चलने वाली गाड़ी की 1 साल तक कस्टम ड्यूटी कम की जा रही है, जिससे इस माहौल दोस्त गाड़ियों के इस्तेमाल में इजाफा होगा। इस तरह आलमी सतह पर मोटरसाइकिल बदलते रुझानात के मद्देनजर रखते हुए मुकामी तौर पर तैयार होने वाली हैवी मोटरसाइकिल्स और ट्रैक्टर्स की मखसूस इकसाम पर आयद मसूरात भी मुनासिब कमी की जा रही है। कोविड-19 के पेश नज़र हुकूमत अपने आम आदमी की मुश्किलात से बखूबी आगाह है और जबकि ये अभी भी दरपेश है, इसके लिए हुकूमत ने फैसला किया है कि कोविड-19 से मुताल्लिका मेडिकल सामान और शाह पर छूट जो कि मौजूदा हुकूमत से जी शाकी दे चुकी है, इसमें मजीद 6 माह की तौसील कर दी जाएगी। जनाब स्पीकर, हुकूमत ने सनती अफजाइश को तेज तर करने के लिए फौरी इक़दाम उठाए हैं ताकि कमज़ोर मईशत के लेबल से छुटकारा हासिल किया जाए। ये हुकूमत पहले दिन से मुकामी सनत को तरक्की देने और कारोबारी लागत को कम करने के लिए कोशिश कर रही है। फाइनेंस एक्ट 1920 में 1629 कोर्स पर टैरिफ की शरह 0 कर दी गई थी, जो कि बुनियादी तौर पे मकामी सनत में इस्तेमाल होने वाली खाम माल पर मुश्तमिल थी। फाइनेंस एक्ट 2020-21 में इन अशिया और खाम माल दरामद पर आयद 2% एडिशनल कस्टम ड्यूटी भी छोड़ दी गई थी। इन इक़दाम पर
عمل درآمد سے 25 ارب روپے کی مراعات و فوائد دیے جا چکے ہیں۔ ان اقدامات کے نتیجے میں معیشت میں بہتری ممکن ہوئی، جس کا ثبوت موجودہ جی ڈی پی کے اعداد و شمار میں ہے۔ قومی ٹیرف پالیسی 19 سے لے کے 24 کے تحت کامرس، ایف بی آر، فائنانس ٹیرف شرح کو آسان اور ٹیرف میں موجود بے ضابطگیوں اور بگاڑ کو دور کرنے کے لیے مل کر کام کر رہے ہیں۔ تاہم مقامی صنعت اور برآمدات کو پرکشش مراعات دی جا سکیں گی۔ صنعتی معیشت کو مزید تقویت دینے کے لیے رواں مالی سال میں ٹیکسٹائل سے متعلقہ اشیاء کی 164 ٹیرف ہیڈنگز پر ایڈیشنل کسٹم ڈیوٹی اور ریگولیٹری ڈیوٹی کو ختم کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ مختلف خام مٹیریل اشیاء کی 152 ٹیرف کوڈز پر بھی ایڈیشنل کسٹم ڈیوٹی کو ختم کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح ویلیو ایڈڈ ٹیکسٹائل سیکٹر کے مطالبے کو پورا کرنے کے لیے سوتی دھاگا کی درآمد پر ریگولیٹری ڈیوٹی کو ختم کیا گیا ہے۔ بعض ازاں سوتی دھاگے پر 5% کسٹم ڈیوٹی بھی ختم کر دیا گیا ہے۔ جناب اسپیکر، قومی ٹیرف پالیسی کی بنیادی اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ٹیکسٹائل، فارماسیوٹیکلز، پلاسٹک، آئرن، اسٹیل اور انجینئرنگ اشیاء سے منسلک مینوفیکچرنگ انڈسٹری کو خاص طور پہ توجہ دی گئی ہے۔ ٹیکسٹائل سیکٹر جو کہ ملکی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے، تو خاص طور پر توجہ کی ضرورت ہے۔ لہذا کاٹن ویلیو چین، پولی ایسٹر ویلیو چین اور مین میڈ فائبر کی ٹیرف اسٹرکچر کو کم اور قابل قبول بنایا گیا ہے، جو کہ ٹیکسٹائل سیکٹر کا دیرینہ مطالبہ تھا۔ انجینئرنگ اشیاء سے منسلک مینوفیکچرنگ انڈسٹری کو ریلیف دینے کے لیے فلیٹ رولڈ الوائے اور اسٹیل کے مصنوعات کو کسٹم ڈیوٹی اور ایڈیشنل کسٹم ڈیوٹی ادائیگی سے چھوٹ دے دی گئی ہے اور ریگولیٹری ڈیوٹی میں بھی کمی کی گئی ہے۔ فارماسیوٹیکل انڈسٹری کی اہمیت کے پیش نظر 300 سے زائد ایکٹیو فارماسیوٹیکل اجزاء کو کسٹم ڈیوٹی سے ادائیگی سے چھوٹ دے دی گئی ہے۔ مزید ایڈجسٹیبل سرنجز سے ڈسپوزیبل سرنجز سے منسلک انڈسٹری کو بھی کسٹم ڈیوٹی کی ادائیگی سے چھوٹ دے دی گئی ہے۔ تاہم ہم اس اہم میڈیکل آئٹم پر مقامی پیداوار لاگت کو کم کیا جا سکے اس کے علاوہ مصنوعی چمڑے کی انڈسٹری، بوائلر مینوفیکچرنگ انڈسٹری، لیکویفائڈ پیکیجنگ انڈسٹری اور ڈیری انڈسٹری کو بھی ٹیرف میں کافی چھوٹ اور مراعات دے دی گئی ہیں۔ جناب اسپیکر، وزیر اعظم کی ویژن کے مطابق پاکستان کو دنیا میں سیر و سیاحت کے لیے دوست ملک بنانے کی تکمیل میں موجودہ بجٹ میں ٹورزم سیکٹر کو خاص طور پر توجہ دی گئی ہے۔ ٹورزم سیکٹر کو فروغ دینے کے لیے اور اس میں وابستہ حوصلہ افزائی کے لیے ان میں استعمال ہونے والی خام مال و اشیاء کو یا تو 0% کسٹم ڈیوٹی سلیب میں شامل کر دیا گیا ہے یا پھر ماراتی ریٹس دے دیے گئے ہیں۔ جہاں پر یہ نمایاں کرنا نہایت موزوں ہے، یہ تمام ریلیف اور ماریاتی جو اقدامات ہیں اس میں 45 ارب روپے کی نیٹ ریونیو سے زائد ہیں، جو کہ موجودہ حکومت صنعتی و معاشی ترقی کے ہدف کو سامنے رکھتے ہوئے برداشت کرے گی۔ جناب اسپیکر، موبائل فون پالیسی جو ہے اس کے اعلان کے بعد موبائل فون ڈیوائس پالیسی کے اعلان کے بعد پاکستان کی مقامی موبائل فون بنانے کی صنعت میں بہت متاثر کن پیداوار شروع کر دی ہے۔ وہ دن دور نہیں جب پاکستان بھی موبائل فون برآمد کرنے شروع کر دے گا، جبکہ مقامی موبائل فون صنعت ابھی بھی نیسنٹ حالت میں ہے۔ اس کے لیے مقامی درآمدی جو نعم البدل ہے اس کو فروغ دینے اور بیرونی سرمایہ کاری کو رغبت دینے کے لیے موبائل فونز کی درآمدی ریگولیٹری ڈیوٹیز میں اضافہ کیا جا رہا تھا، لیکن آج کی کیبنٹ میٹنگ میں پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ اس پہ پھر سے غور کیا جائے کہ پرائم منسٹر نہیں چاہتے کہ موبائل فونز پہ اور اس کی یوز پہ جو کوئی ہم زیادہ قدغن لگائیں، تو ہم اس کو پھر سے دیکھیں گے۔ حکومت اسمگلنگ کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے پرعزم ہے
हुकूमत को यकीन है कानूनी दरामद और मुहासिल में इजाफा महफूज और स्मगलिंग फ्री बॉर्डर से बराह रास्त वाबस्ता है। पाकिस्तान कस्टम स्मगलिंग की लानत को जड़ से फेरने के लिए भरपूर काविशें कर रहा है। पाकिस्तान कस्टम को भरपूर काविशों की बदौलत रवां माली साल अब 52 अरब रुपए की स्मगल शुदा ममनू अशिया को जब्त किया जा चुका है। रवां माली साल दरामदी मईशत और मुहासिल में इजाफा इन्फोर्समेंट इक़दामात के मौसर अमल दरामद का सबूत है। इसलिए बॉर्डर मैनेजमेंट जैसे इक़दाम पर खुसूसी तवज्जो दी जा रही है ताकि कस्टम फॉर्मेशंस को मजबूत बनाया जा सके और मुल्क के मगरबी बॉर्डर समंदरी साहली पट्टी का महफूज बनाया जाए। जहाँ ये बताना नहायत अहम है कि पाकिस्तान सिंगल विंडो प्रोजेक्ट तकमील के बाद 74 से ज़्यादा हुकूमती इदारों और पोर्ट कम्युनिटी को एक प्लेटफॉर्म के साथ मुंसलिक कर देगा, जिसकी सिर्फ दरामदात और बरामदात सहूलियात देने की तरफ एक इनकलाबी कदम है, बल्कि पूरे खित्ते को तजारती सहूलियात देने की जानिब गेम चेंजर शामिल होगा। मजीद सहूलियात के लिए रिस्क मैनेजमेंट निज़ाम को मजीद बेहतर बनाया गया है ताकि ग्रीन चैनल में 60% बरामदी कार्गो की क्लियरेंस की जा सके, जिसकी वजह से मुकामी बरामदी सनतों में इस्तेमाल होने वाले खाम माल की रियल टाइम क्लियरेंस हो। जनाब स्पीकर, रिलीफ इक़दामात। अब मैं रिलीफ इक़दामात का ऐलान करता हूँ। जिस हुकूमत को इन मुश्किलात का पूरा इदराक है, जिसका सरकारी मुलाजमीन को महंगाई की शरह में इजाफे की वजह से सामना करना पड़ रहा है। गुज़श्ता बरस मुश्किल सूरताल के बिना पर कफ़ायतशारी इख्तियार की गई। इस तरह सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह में भी कोई बढ़ाई नहीं हो सकी। चूँकि मुआशी हालात में किसी कदर बेहतरी आई है, तो हम महसूस करते हैं कि कीमतों में इजाफे की वजह से लोगों की क़ुव्वत खरीद मुतासर हुई है। इसलिए सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के मंदरजा ज़ेर रिलीफ इक़दामात का ऐलान किया जाता है। 1 जुलाई 21 से तमाम वफाकी सरकारी मुलाजमीन को 10% अडाक रिलीफ अलाउंस दिया जाएगा। 1 जुलाई 21 से वफाकी हुकूमत के तमाम पेंशनर्स की पेंशन में 10% इजाफा किया जाएगा। अर्दली अलाउंस 14,000 रुपये माहाना से बढ़ाकर 17,500 किया जा रहा है। ग्रेड 1 से 5 तक मुलाजमीन की इंटीग्रेटेड अलाउंस को 450 रुपये से बढ़ाकर 900 रुपये किया जा रहा है। कम आमदन अफराद पर महंगाई के दबाव को खत्म करने के लिए कम से कम उजरत 20,000 रुपये माहाना की जा रही है। जनाब स्पीकर, हमने ऐसा बजट पेश किया है जो उम्मीद अफजा है। इंशाअल्लाह ये बजट मुस्तहकम मुआशी कारकर्दगी की नवीद साबित होगा। हमने एक ऐसा मुआशी प्रोग्राम पेश किया है जो मुआशरे के तमाम तबकात के बहबूद का बायस बनेगा। इस बजट में ज़राअत से लेकर सनत तक, खिदमात के शोबे से लेकर समाजी शोबे, मजदूरों, किसानों, खवातीन, तुलबा, तालिबात, बेघर अफराद, सरकारी मुलाजमीन, नौजवानों के लिए इक़दाम किए गए हैं और तारीख में पहली बार 40 से 60 लाख गरीब घरानों को माली इमदाद मुहैया की गई है, जो माजी में अपनी जिंदगियों के बदलने के मुंतज़र रहते थे। अब वज़ीर आज़म इमरान खान ने उन्हें रहने के लिए ठिकाना मुहैया करके, आमदनी में इजाफा के मौके पैदा करके, सेहत के तहफ़्फ़ुज़ और एक मुकम्मल पैकेज के जरिए डेवलपमेंट स्किल्स करके इनकी खुशहाली में इजाफा करने का फैसला किया है। ये इस बजट में हर किसी के लिए कुछ न कुछ मौजूद है। मजीद बरां, जैसा कि मैंने अपनी तकरीर के शुरू में अर्ज किया, ये तरक्याती बजट है जो मुल्क की तरक्की का ज़ामिन होगा। ये मुल्क को अपने पांव पे खड़ा करने के काबिल बनाने वाला बजट है। ये एक ऐसा बजट है जिसमें वतन अजीज के मुफलिस पसमानदा तबकात का ख्याल रखा गया है। ये एक ऐसा बजट है जिसमें नौजवानों को माशरे के फाल रुकन बनाने के लिए तजावीज़ शामिल की गई हैं।
नौजवान वलवला अंगेजी से लेबर मार्केट का हिस्सा बन रहे हैं ताकि वो दस्तयाब मौके से फ़ायदा उठा सकें। हमारी तालीम याफ्ता नौजवान चैलेंजेस से भरपूर मौके तलाश में रहते हैं जिसका ज़रिया ना नई दुनिया के दरपेश चैलेंजेस का मुकाबला कर सकें। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के दुनिया और मसनूई ज़हानत जैसे अलूम से इस्तेफादा करें के लिए हर दम तैयार हैं। इस वजह से हम बरामदात में इजाफे के लिए IT के शोबे में इन्हिसार कर रहे हैं। हमारी ज़राअत में तरक्की करने की सलाह से बिल्कुल फ़ायदा नहीं उठाया गया और ख़ास तौर पे पेरिशेबल आइटम्स की हकीकी कदर गरीब किसानों की से फ़ायदा उठाने से कबल ही ख़त्म हो जाती है। हम ज़राई शोबे में सरमायाकारी करने जा रहे हैं ताकि कोल्ड चेन स्टोरेज की सहूलियात फराहम की जाएँ और किसानों की मंडियों तक रसाई आमदनी आसान बनाई जाए। उन्हें बीजों की बेहतर क्वालिटी फराहम की जाए। अपनी इन्हीं कर्जों और आबी रसानी मुमकिन बनाई जाए। ज़राअत को हकीकी अहमियत इस वक्त हासिल होगी अगर हम अपने किसान को अपनी ज़ायद पैदावार एक्सपोर्ट करने के काबिल बना देंगे। अगर हम ऐसा करने में कामयाब हों तो अपनी इजरास की बैनुल-अक़वामी मयार की मुताबिक कीमतें और मेहनत हासिल होगी। हम लोगों को घर फराहम कर रहे हैं ताकि मुल्क में बेघर लोग अपने घर हासिल करें। जनाब स्पीकर, हम वज़ीर आज़म की फलाई माशरे के क़याम की विजन को अमली जामा बनाने के लिए कोशां हैं जिसका अमल मुज़ाहरा हमारे रसूल ने अपने लिए पेश किया था। मदीना की फलाई माशरे का एक ऐसा निज़ाम जो लोगों को अंधेरे से निकाल कर रोशनी की तरफ ले जाता है। नहीं है उम्मीद इकबाल इस रिश्ते वेरां से जरा नम हो तो मिट्टी बड़ी जरखेज है साथी। पाकिस्तान पाइंदाबाद। Item number 3, paper to be laid before the National Assembly. Mr. Shaukat Fayaz Ahmad Tareen, Minister for Finance and Revenue, to move item number 3. Item number 3, please. Item number 3. ये item number 3 अपनी सीटों पर तशरीफ रख लें। जी, Mr. Finance, Mr. Speaker, I want to lay the papers before of the budget before the National Assembly. The supplementary demand For for supplementary demand for appropriation grants for the financial year appropriate 2021 stand laid. जी, Item number 4, introduction of bill. जी. Mr. Shaukat Fayaz Ahmad Tareen, Sir, I Minister want for to- Finance and Revenue, to move item number 4. I want to introduce the bill to give back to financial proposal of federal government for the year beginning on the first day of July 21 and to amend certain laws. The Finance Bill 2021. A bill to give effect to financial proposal of the federal government for the year beginning on the first day of July 2021 and to amend certain laws. The Finance Bill 2021 stand introduced. The House is adjourned to meet again on Monday, the 14th June 2021 at 4 p.m. आइंदा माली साल